إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفثه شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم محترم حاضرین و سامعات آج ہم بروز اتوار بتاریخ 23 تاریخ چوتھا مہینہ 2017 کو ایک خاص مقصد کے لیے بیٹھے ہیں ایک کتاب القواعد الاربعہ جس کے مصنف الشیخ محمد بن عبد الوہاب رحمہ اللہ علیہ ہیں ان کی یہ کتاب آج ہم پڑھنے کے لیے اس کو سمجھنے کے لیے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ ہم جو کچھ باتیں اس کتاب سے سیکھیں گے اور یہ توحید کے عنوان پر کتاب ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہوں کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری توحید میں پختگی عطا کرے ہمیں موحدین میں سے بنائے دیکھیں ہم آج یہاں پر بہت آسانی سے طلب علم کے لیے ہم علم دینے کے لیے اور آپ لوگ علم لینے کے لیے بہت آسانی سے بیٹھے ہیں ہمارا سفر کا معاملہ یہ رہا آنے کا معاملہ بہت آسانی سے اللہ کا فضل ہے فلائٹ میں آ گئے آنے کے بعد سہولیات سے وہاں سے پک اپ کر لیا گیا پھر یہاں آ گئے ایئر کنڈیشن روم میں رہتے ہیں اب یہاں درس دینے کے لیے بیٹھے ہیں ایئر کنڈیشن مسجد بھی ہے اور آپ لوگوں کا معاملہ یہاں یہ رہا کہ بیٹھ گئے خواہشیں تو ہیں نیتیں تو اچھی ہیں مگر بہت آسانی سے بیٹھ گئے علم حاصل کرنے کے لیے کاپیاں مل گئیں قلم مل گئے مگر وہ محدثین جنہوں نے یہ علم دیا ہے اور وہ تلامذہ جنہوں نے یہ علم لیا ہے اتنا آسانی سے نہیں لیا ہے انہوں نے اور اتنا آسانی سے علم دیا بھی نہیں بہت کوششیں کی گئی اس کے پیچھے بہت کاوشیں کی گئی تکلیفات برداشت کی گئیں تب جو ہے وہ علم محفوظ ہوتا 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 آج یہاں ہم آسانی سے کتاب ڈاؤن لوڈ بھی کر لیتے ہیں کتاب کھول بھی لیتے ہیں کتاب دستیاب بھی ہو جاتی ہے چھپی ہوئی کتاب اور بآسانی سے ہم پڑھ بھی لیتے ہیں دیکھیں اگر آپ علماء کی زندگی کو اگر دیکھیں تو
ایک شخص تھے مالکی کے بڑے امام مانے جاتے ہیں ابو الولید باجی رحمہ اللہ علیہ. ہمیں جو یہ آج روشنی ہے جس روشنی میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں پڑھنے کے لیے سہولت ہے وہ نصیب نہیں تھی. یہ آئے ملک شام سے بغداد علم حاصل کرنے کے لیے. بڑے شائق تھے علم حاصل کرنے کے, طالب تھے. جب شام سے ملک بغداد آئے تو روشنی نہیں تھی. یہ ابھی 60 سال پہلے 70 سال پہلے اگر ہم دیکھیں تو علماء نے, آج بھی وہ بزرگان دین ہیں ہندوستان میں جنہوں نے چراغ کی روشنی سے علم حاصل کیا. تو ابو الولید باجی مالکی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب وہ بغداد آئے روشنی نہیں تھی علم حاصل کرنے کے لیے, چراغ نہیں تھی ان کے پاس علم حاصل کرنے کے لیے. تو آخرکار انہوں نے کیا کیا علم کی خاطر؟ انہوں نے بازار میں رات میں چوکی داری یہ ملازمت اختیار کر لی. کیوں؟ تاکہ کسی نہ کسی گھر سے تھوڑی چھوٹی موٹی روشنی آ جائے, اس روشنی سے ہم علم سیکھ لیں, علم حاصل کر لیں. آج وہ مالکیہ کے امام مانے جاتے ہیں, مالکیہ کے امام مانے جاتے ہیں. یہ تکلیفیں جھیلی انہوں نے, دیکھیے کتنے سال ہو گئے آج ہم ان کے ترجمے پڑھتے ہیں, کتنے سال ہو گئے آج ہم ان کے ترجمے پڑھتے ہیں. اور ابن محموی یہ بھی ایک بہت بڑے عالم تھے رحمہ اللہ علیہ. یہ دو بھائی تھے, دھوتی ایک تھی, دو بھائیوں کے پاس دو دھوتیاں تھیں, دو لنگیاں تھیں, دو دھوتیاں تھیں, مگر کرتا نہیں تھا اور پگڑی نہیں تھی. ایک ہی کرتا اور ایک ہی پگڑی تھی دو بھائیوں کے پاس. علم حاصل کرنا تھا, کیسے جاتے حاصل کرنے کے لیے؟ جب یہ باہر نکلتے اپنی ضرورت کے لیے تو ان کو دوسرے کو اندر رہنا پڑتا تھا گھر کے اندر. کرتا اور پگڑی پہن کے جب دوسرے بھائی جاتے تو پہلے بھائی کو گھر میں رہنا پڑتا تھا. ایسے انہوں نے علم حاصل کیا ہے, تبھی یہ علم بآسانی ہمارے پاس آج پہنچا ہوا ہے. بہت آسانی سے ہمارے پاس آج یہ علم پہنچا ہوا ہے. امام احمد بن حنبل کے بارے میں کیا بتائیں؟ امام احمد بن حنبل انہوں نے طے کیا صنعاء کا سفر کرنے کے لیے. کس سے؟ عبد الرزاق الصنعانی, ان سے علم حاصل کرنے کے لیے, حدیثیں سننے کے لیے. یہ اور ابن معین محدث ہے, یہ بھی ایک رحمہ اللہ علیہ. ابن معین کا معاملہ یہ ہے کہ جس خاندان سے تھے گھریلو اعتبار سے بہت مالدار تھے, والد کی وفات ہوئی, تقریباً ان کو بہت زیادہ پیسہ ملا. تقریباً بتاتے ہیں کہ 1.5 ملین تک ان کو پیسہ ملا, 1.5 ملین تک پیسہ ان کو ملا وراثت میں. پیسہ ملنے کے بعد انہوں نے طلب علم میں اتنا پیسہ کھپایا, کتابیں خریدی, علم حاصل کیا, وہاں سفر کیے, ادھر سفر کیے, ادھر سفر کیے, حتیٰ کہ آتا ہے ان کے تعلق سے یہ عبارت لکھ کر کے کہ آخر میں معاملہ ایسا رہا کہ ان کے پاس جوتیاں خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے. عیاشی نہیں کی پیسوں سے انہوں نے وہ پیسے علم کی خاطر, حصول علم کی خاطر اتنا خرچ کیا, جوتے خریدنے کے لیے پیسے نہیں تھے ان کے پاس. اور امام احمد بن حنبل اور یہ دونوں طے کیے کہ ہمیں صنعاء تک سفر کرنا ہے تاکہ عبد الرزاق الصنعانی سے ہم حدیثیں لے سکے. 2500 کلومیٹر. اس کے بعد اتفاق یہ ہوا کہ مکے میں حج میں ہی امام احمد بن حنبل اور ابن معین رحمہ اللہ علیہ ان دونوں کو عبد الرزاق الصنعانی حج میں مل گئے اور ان سے خوب حدیثیں حاصل کی, انہوں نے علم حاصل کیا دونوں نے. حاصل کرنے کے بعد
امام احمد بن حنبل کا طلب علم میں غلو دیکھیے، غلو ایک حد تک ہے مگر یہ شوق دیکھیے. اس کے بعد ابن معین نے کہا کہ اب ہم کو نہیں آنا، کیونکہ ہم نے جو حاصل کرنا تھا یہی حاصل کر لیا. تو امام احمد بن حنبل نے کہا نہیں، ہم نے طے کر لیا ہے، نیت کر لی ہے، میں جاؤں گا صنعاء حاصل کرنے کے لیے. تو بہرحال صنعاء گئے، وہاں پر عبد الرزاق الصنعانی نے دیکھا کہ حدیثوں کا زیادہ علم رکھتے ہیں، تو لہذا صنعاء میں جب تک وہ حصول علم کے لیے رکے تب تک اس مسجد کا امام بنا دیا. کس کو؟ امام احمد بن حنبل کو. کیا آتا ہے، کیا آتا ہے ان کے تعلق سے؟ ایک مرتبہ نماز پڑھا رہے ہیں، ظہر عصر کی غالباً، نماز میں کمی پیشی کر لی انہوں نے، پانچ رکعت پڑھا دیا یا تین رکعت پڑھا دیا. نماز ختم ہو گئی، سجدے سہو جو بھی معاملہ تھا وہ ہو گیا، تو عبد الرزاق الصنعانی نے رکا لیا کہ احمد بن حنبل کیا معاملہ ہے آپ کا، آپ کا کیا معاملہ ہے، ایسی غلطی آپ نہیں کرتے، کچھ ہے گڑبڑ، کچھ کمی ہے. کہا کہ معاملہ یہ ہے کہ تین دن سے کچھ کھایا نہیں ہے، تین دن سے کچھ کھایا نہیں ہے، ہم نے ایک لقمہ تک نہیں لیے ہیں ہم تین دن سے، تو لہذا یہ بھوک نماز میں خلل کر رہی تھی. تو برے کیف یہ جو حصول علم کے لیے جو محنتیں اٹھائی ہے علماء اکرام نے، جو کاوشیں کی ہے صرف اس علم کو، ان احادیث کو ہم تک پہنچانے کے لیے، آج آسانی سے دستیاب ہو رہی ہیں. آج علم حاصل کرنے کے ہم لوگوں کو مواقع ہیں. دیکھیے گھر بیٹھے بھی آج اگر اسی درس کو آن لائن کر دیا جائے تو گھر بیٹھے آج سن رہے ہیں، یہی اگر سیو ہو جائے، محفوظ ہو جائے یوٹیوب میں، اس کو بہت آسانی سے کھول کر کے دیکھ سکتے ہیں، علم سیکھ سکتے ہیں. مگر وہ علم کا شوق، اس کے لیے جو کوششیں تھیں، وہ کوششیں، وہ شوق آج مفقود ہے. آج ضرورت ہے علم حاصل کریں ہم، کیونکہ کامیابی کسی قوم کی یہی علم ہے. ہندوستان میں حکومتیں کی مسلمانوں نے، وہ علم تھا، وہ قدر تھی، جب اس کو گواہ بیٹھا، جب اس کو گواہ بیٹھے تو ظاہر سی بات ہے موقع دوسروں کا آ رہا ہے. جب انہوں نے قدر نہیں کی، اس علم کی قدر نہیں کی، عمل نہیں کیا، ظاہر سی بات ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا معمول یہی ہے، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. یہ جو دنیا میں ہو رہے ہیں فسادات، سب لوگوں کی اپنی کرتوت کی وجہ سے تو ہے. اب یہ تھامیں گے، یہ عمل کریں گے، قرآن و حدیث یہ پکڑیں گے، علم یہ سیکھیں گے، تو اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ. خلیفہ اللہ تبارک و تعالیٰ بنا دے گا. یہ علم کی فضیلتیں ہیں، اس کی اہمیتوں کو جانیں ہم، معمول ہونے نہ دیں اس علم کو، معمول نہ سمجھیں اس علم کی فضیلتیں ہیں. ہم جو علم یہاں پر سیکھنے کے لیے آئے ہیں، جس نیت سے ہم نکلے ہیں، وہ نیت طلب علم کی ہے، خالص نیت ہے، تو قدم قدم پر جو چل کر کے آئے ہیں اس کی نیکیاں ہیں. سمندر کی مچھلیاں دعائیں دے رہی ہیں، یہاں پر بلوں میں گھسی ہوئی چونٹیاں دعائیں کر رہی ہیں یہاں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کو، فرشتے اپنی رحمت کے پر کھولے ہوئے ہیں یہاں پر. یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا علم یہاں سیکھ رہے ہیں ہم. اللہ تعالیٰ محفل میں، اپنی محفل میں، ان فرشتوں کے سامنے، اپنے تمام بندوں کا، جتنا ہم یہاں پر علم حاصل کر رہے ہیں اخلاص کے ساتھ، اگر اخلاص ہے اس میں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان فرشتوں کے سامنے ذکر کر رہے ہیں. ابو الاسد فرماتے ہیں الدویلی رحمہ اللہ علیہ، ان الملوک تحکم علی الناس وان العلماء یحکمون علی الملوک. یہ علم کیسے زندگی بدلا دیتا ہے؟ دیکھیے کہتے ہیں کہ بادشاہ جو ہے لوگوں کے جسموں پر، لوگوں پر حکومت کرتے ہیں، مگر علماء جن کے پاس علم ہے وہ بادشاہوں پر حکومت کرتے ہیں، وہ بادشاہوں پر حکومت کرتے ہیں. کیا ہوا تھا؟ ہارون رشید بادشاہ جو تھا بغداد میں، اس کے دور میں جی کون آئے تھے تابعین میں سے؟ کون آئے تھے کوئی بتا سکتے ہیں؟ جی
احمد بن حنبل نے بغداد میں بغداد میں تابعین میں سے ہارون رشید کی حکومت چل رہی تھی تو تابعین میں سے وہ تشریف لائے بغداد. بغداد تشریف لانے کے بعد لوگ سب ان کی آمد پر ملاقات کے لیے ٹوٹ پڑ رہے ہیں, طلب علم کے لیے ٹوٹ پڑ رہے ہیں. تو اس کے بعد ہارون رشید کی بیوی ملکہ کیا دیکھتی ہے, وہ نوکرانی ہے, خدامہ ہے, صفائی کر رہی ہے, کام کر رہی ہے. پوچھا کہ کیا معاملہ ہے, لوگ کدھر جا رہے ہیں, کدھر دوڑ پڑ رہے ہیں لوگ. کہا کہ یہاں پر عالم دین آئے ہیں, یہاں پر عالم دین آئے ہیں. تو کہا, اس وقت ان کی بیوی نے کہا, ارے اصل لوگوں کے دلوں پر یہ حکومت کرتے ہیں, بادشاہ تو صرف جسموں پر حکومت کرتے ہیں. جو مقصد تھا وہ ملنے کا, ملاقات کرنے کا, ٹوٹ پڑنے کا, کس بنیاد پر تھا؟ وہ علم کی بنیاد پر تھا, علم کی بنیاد پر تھا. اور اسی طریقے سے الضرير رحمہ اللہ علیہ, یہ نابینا عالم دین ہارون رشید کے دور کے ہیں. ایک مرتبہ ہارون رشید بلاتا ہے, سب کو دعوت دیتا ہے کھانے کی, عشاء سے فارغ ہونے کے بعد, نابینا ہے نہیں معلوم ہے, بہت زیادہ علم رکھتے تھے اپنے پاس, حدیث کا, فقہ کا علم بہت زیادہ رکھتے تھے. ہاتھ دھلا رہے ہیں بادشاہ ہارون رشید, ابھی نابینا ہے انہیں کیا معلوم ہے, ہاتھ دھل رہے ہیں. اور سوال کیا بادشاہ نے کہ ضرير کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ کا ہاتھ کون دھلا رہے ہیں؟ کہا کہ نہیں معلوم. کہا ہارون رشید آپ کا ہاتھ دھلا رہے ہیں. کہا ارے بادشاہ آپ ایک حکم کر دیتے تو کئی لوگ آ جاتے تھے یہاں پر, اتنے خدامہ ہیں آپ کے پاس, اتنے رعایا ہے, ایک حکم کر دیتے تو کئی لوگ آ جاتے, آپ کو کیا ضرورت تھی؟ کہا کہ الذي عندك, احترام الذي عندك, اس چیز کا احترام کرتے ہوئے جو تجھے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے, جو تیرے پاس ہے علم, اس کا احترام کرتے ہوئے میں خود سے دھلا رہا ہوں. تو باتیں بہت زیادہ ہیں علم کے تعلق سے. جی علماء میں سے کوئی کہتے ہیں کہ لولا العلم, اگر یہ علم نہیں ہوتا, لکنت بقالا, میں ایک چھوٹی سی بقالہ سمجھتے ہیں, چھوٹی دکان کھول کے اگر میں اس میں بیٹھا ہوا ہوتا, اگر علم نہیں ہوتا. تو یہ علم ہے, اس کی برکتیں ہیں, اس کے حاصل کرنے پر فضیلتیں ہیں اس کی, اور واقعی ثواب ہے, زندگیوں میں برکتیں ہیں. آج ہماری زندگیوں میں برکتیں نہیں ہیں, زندگیوں میں ہماری برکتیں ختم ہو گئی ہیں. آپ دیکھیں وہ علماء جن سے قلم چھین لیا گیا, جن کو قید خانوں میں بند کر لیا گیا, آج ان کی کتابیں صرف ایک ایک مسئلے پر آج ان کی کتابیں اکٹھا کرنے کے لیے ٹیم کام کر رہی ہے, ان کے فتاوے اکٹھا کرنے کے لیے ٹیم کام کی ہے, پوری زندگی لگا دی ہے, اپنی عمریں لگا دی ہے, ایک ٹیم لگا دی ہے. ایسا نہیں کہ ایک فرد, کئی لوگ مل کر کے کام کر رہے ہیں صرف ان کے فتاوے اکٹھا کرنے کے لیے, ان کے احادیث صحیحہ, ان کے احادیث ضعیفہ کام کرنے کے لیے زندگیاں لگ رہی ہیں کئی لوگوں کی. کیا تھا یہ؟ برکتیں تھیں. قلمیں چھین لیا گیا تھا. جی آج ہمارے پاس قلم, سب کچھ ہے, وقت ہے, سب کچھ ہے, قلمیں چھین لیا گیا تھا. اتنی برکتیں تھیں. تو میرے کیف عمر کی یہ برکتیں, وقت میں برکتیں, یہ جو ختم ہیں, یہ طلب علم نہ ہونے کی بنا پر. علم اگر آ جائیں تو یہ برکتیں بھی انشاءاللہ آ جائیں گی.